बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे FATF की ब्लैक लिस्ट से पाकिस्तान को हम बचाएंगे। इमरान खान की तकरीर के बाद अमेरिका का शानदार ऐलान, भारत के सारे मंसूबे धरे के धरे रह गए। इमरान खान का खिताब मोदी पर भारी पड़ गया। कश्मीरियों पर जुल्म के केस में अमेरिकी अदालत ने बड़ा हुक्म जारी कर दिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ बांग्लादेश में मुजाहरे फूट पड़े। बड़ी तादाद में लोग कश्मीरियों के हक में बाहर निकल आए। डोनाल्ड ट्रंप, नरेंद्र मोदी, महातीर मोहम्मद और इर्दवान सब पीछे रह गए। अक़वाम मुत्तहिदा के यूट्यूब चैनल पर इमरान खान की तकरीर कितनी बार सुनी गई, पूरी दुनिया दंग रह गई। पाक बहरिया का जदीद तरीन बहरी जहाज PNS आलमगीर सऊदी अरब पहुंच गया। जद्दा बंदरगाह पर पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। अल्लाह ताला इमरान खान से कोई बड़ा काम लेना चाहते हैं। साबिक कप्तान शाहिद खान अफरीदी का कहना है कि इमरान खान ने इस्लाम, पाकिस्तान और कश्मीर का मुकदमा बड़े जुर्रतमंदाना तरीके से दुनिया के सामने पेश किया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय लॉकडाउन के बावजूद 24 घंटों के दौरान 23 एहतजाजी मुजाहरे। पाकिस्तान नेवी की जंगी मशकें, जंगी जहाजों से मिसाइल फायर करने का कामयाब मुजाहरा किया गया। अब हम भी 2 अरब दरख्त लगाएंगे। इमरान खान की तकरीर खत्म होते ही कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने बड़ा ऐलान कर दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। कायम मकाम अमेरिकी स्टेट सेक्रेटरी एलिस वेल्स का कहना है कि सरहद पार दहशतगर्दी के खात्मे से मुतल्लिक वजीर आजम के अज़ाइम पर अगर अमल दरामद किया गया तो ये पाक भारत मुज़ाकरात के लिए ठोस बुनियाद फराहम कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक न्यूयॉर्क में न्यूज ब्रीफिंग करते हुए कायम मकाम अमेरिकी स्टेट सेक्रेटरी एलिस वेल्स ने कहा है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सालसी की पेशकश जनूबी एशिया के 2 जोहरी पड़ोसी ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी की ख्वाहिश के तहत की। उन्होंने मजीद कहा कि अमेरिका FATF की शर्त पूरी करने में पाकिस्तान की मदद करना चाहता है ताकि इसे ब्लैक लिस्ट होने से रोका जा सके, वरना ब्लैक लिस्ट होने से मुल्क की मैशियत गैर मुस्तहकम हो सकती है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं कश्मीरियों पर जुल्म बर्बरियत के केस में अमेरिका की अदालत ने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को 12 फरवरी को तलब कर लिया। मीडिया जराये के मुताबिक नरेंद्र मोदी के खिलाफ 7 अमेरिकी वकीलों ने ह्यूस्टन की अदालत में मुकदमा दायर किया था। इस मुकदमे में भारतीय वजीर दाखिला को भी फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में अमेरिकी वकीलों ने मौकफ अख्तियार किया था कि भारत में फौज कश्मीरी मुसलमानों की नस्लकशी कर रही है। इसके अलावा नरेंद्र मोदी पर 5 अगस्त के बाद मकबूजा वादी में इंसानियत सोज मुजालम का इल्जाम भी लगाया गया है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में लोगों की एक बड़ी तादाद ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली और नरेंद्र मोदी की भारतीय हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मकबूजा इलाके में आयद पाबंदियां उठा ले। कश्मीर मीडिया सर्विसेज के मुताबिक कश्मीर यकजहती कौंसिल बांग्लादेश नामी तंजीम के अरकान ने बड़ी तादाद में एहतजाजी रैली निकाली। रैली के शरका ने मुतालबा किया है कि भारतीय हुकूमत कश्मीरी मुसलमानों पर मजालिम बंद करे और मकबूजा इलाके की खसूसी हैसियत बहाल करे। खबर की अगली हिस्से में बात करते हैं वजीर आजम इमरान खान ने जुमा को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब किया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब चैनल पर
سب سے زیادہ بار وزیر اعظم عمران خان کی تقریر سنی گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق اقوام متحدہ کے یوٹیوب چینل پر وزیر اعظم عمران خان کی تقریر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، مہاتیر محمد اور طیب اردگان سے بھی زیادہ سنی گئی۔ گزشتہ رات تک وزیر اعظم عمران خان کی تقریر 2,53,000 مرتبہ دیکھی جا چکی تھی، جبکہ ترک صدر رجب طیب اردگان کی تقریر 244,000 مرتبہ دیکھی گئی۔ مہاتیر محمد تقریباً 90,000 مرتبہ، ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریر 28,000 مرتبہ، چینی صدر کی تقریر 49,000 مرتبہ اور نریندر مودی کی تقریر تقریباً 45,000 مرتبہ سنی گئی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک بحریہ کے جہاز PNS عالمگیر نے ہیلی کاپٹر ایلیویٹ کے ہمراہ سعودی عرب کی بندرگاہ جدہ کا دورہ کیا۔ یہ دورہ اوورسیز ڈپلائمنٹ فار ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پٹرول کا حصہ تھا۔ ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پٹرول کا مقصد اہم چوک پوائنٹس کے اطراف بین الاقوامی جہاز رانی کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے۔ PNS عالمگیر جدید ترین اسلحہ اور سینسر سے لیس ہے، جو کہ کثیر الخطراتی ماحول میں وسیع تر بحری آپریشنل کی صلاحیت کا حامل ہے۔ جدہ بندرگاہ پہنچنے پر بحری جہاز کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں شاہد خان افریدی کا کہنا ہے کہ عمران خان اسلام، پاکستان اور کشمیر کا مقدمہ بڑے جرأتمندانہ طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ شاہد خان افریدی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی اقوام متحدہ کی تقریر کو زبردست خطاب قرار دیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اسلام، پاکستان اور کشمیر کا مقدمہ بڑے جرأتمندانہ طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کیا گیا۔ عمران خان نے حقیقی معنوں میں پاکستان اور کشمیر کی نمائندگی کر کے سب کے دل جیت لیے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی لاک ڈاؤن کو 56 روز مکمل ہو چکے ہیں، لیکن لاکھوں بھارتی فوجیوں کی تعیناتی کے باوجود کشمیری عوام کے حوصلے بلند ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مقبوضہ وادی میں بھارتی تسلط کے خلاف 23 احتجاجی مظاہرے کیے جا چکے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے اقوام متحدہ کے 74ویں جنرل اسمبلی اجلاس میں خطاب کے بعد سینکڑوں کشمیری نوجوان قابض افواج کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ بھارتی میڈیا نے پولیس ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ 9 مقامات پر کشمیریوں کی بڑی تعداد فوجی رکاوٹوں کو توڑ کر مظاہروں میں شریک ہوئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مقبوضہ کشمیر کے دارالحکومت سری نگر کے مختلف علاقوں میں 15 احتجاجی مظاہرے رات میں جبکہ 8 دن کے اوقات میں کیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق احتجاجی مظاہروں کے دوران نوجوانوں نے مسجدوں کے اسپیکر سے بھارت مخالف اور آزادی کے نعرے لگائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں کو جانچنے کے لیے جاری جنگی مشق رباط کے دوران میزائل فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ بھی کیا گیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق جنگی مشق رباط کا مقصد پاک بحریہ کے آپریشنل تیاریوں کو جانچنا ہے، جس میں نیوی کی تمام فیلڈ کمانڈ سمیت پاکستان ایئر فورس بھی حصہ لے رہی ہے۔ جنگی مشق کے انعقاد سے متعلق ترجمان پاک بحریہ کا کہنا ہے کہ اس کا مقصد آپریشنل حکمت عملی کی جانچ اور مشترکہ آپریشن کرنے کی صلاحیت کو بڑھانا ہے۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا تھا کہ جنگی مشق بحری دفاع کو یقینی بنانے کے لیے پاک نیوی کی تیاریوں کے اعلیٰ معیار اور جنگی صلاحیتوں کے عزم کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے اپنے ملک میں 2 ارب درخت لگانے کا بڑا اعلان کر دیا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے فیصلہ کن انداز میں ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ ہم اگلے 10 سال میں 2 ارب درخت لگائیں گے۔ خیال رہے کہ جسٹن ٹروڈو کا یہ ٹویٹ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے اقوام متحدہ کی قومی اسمبلی کا اجلاس ختم ہونے کے فوری بعد سامنے آیا ہے۔ یہ واضح نہیں ہے کہ انہوں نے پاکستان میں جاری سونامی منصوبے سے متاثر ہو کر یہ ٹویٹ کیا ہے یا عمران خان کی جنرل اسمبلی سے تقریر کے ابتدائی حصے سے متاثر ہو کر کیا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔